ناظرین ایک دفعہ پھر میں آپ کے خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم ایک نجی یونیورسٹی میں موجود ہیں اور آج ہم بات کریں گے پاکستان کے اس میچ ہارنے پہ جس کی وجہ سے لوگوں کی بہت دل آزاری ہوئی. تو آئیے چلتے ہیں اپنے ایک دوست کی طرف اور ان سے ان کی رائے لیتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں. آج کے بعد میں ہماری کی سب سے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے ایکسپیکٹیشن دی کہ ہم نے جانا کراؤڈ کو بچے کرنا سپورٹ کرنا اور اپنی ہوم گراؤنڈ میں ہار جانا بہت اچھا انیشیٹو ہے کسی کا ہی پاکستان ان شاء اللہ باقی اور ٹیمس کے لیے بھی آپ بھی آؤ آج بھی کھلا ہے مطلب کہ آپ پر امید ہو گئی پورا امید ہے لیکن ڈس اپوائنٹمنٹ بھی کل کے میچ کے کیونکہ ہم نے کہا تھا کہ مطلب دو چلو ایک ہار گیا لاسٹ میچ پاکستان ون کرے گا لیکن ہم گئے اور اسی طرح ڈس اپوائنٹمنٹ سے زیادہ واپس آئے لیکن یہ کہ ان شاء اللہ آنے والے وقت کو دیکھتے ہیں جی. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی اچھے دوست موجود تھے ان کو تھوڑا سا ڈس اپوائنٹمنٹ بھی تھے لیکن وہ ساتھ ساتھ پر امید بھی تھے کہ ہم انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں ضرور میچ جیتیں گے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے. سر فواز جو صاحب ہمارا ٹیم کا کپتان تو آپ کیا دیکھتے ہیں اس کو کہاں پہ دیکھتے ہیں کہ وہ اس کی کپتانی اپنی ٹیم کو لے کے کیسے چل رہا ہے وہ ٹھیک چل رہا ہے ٹھیک چل رہا ہے اس کا بھی کانفیڈنس کافی زیادہ دیکھیے جیسے عمر اکمل اور احمد شہزاد کی بیٹنگ پرفارمنس زیرو رہی ہے لیکن اس بال میں سے بھی پریشر ہے اسی لیے کیپٹن کا بیٹن آتا ہے لیکن کیپٹنسی کا سرفراز کا نو ڈاؤٹ اچھی ہے اور ان شاء اللہ اچھی ہے کیونکہ لاسٹ ٹائم چیمپئن ٹرافی میں بھی کافی اچھا پلے کیا انڈیا کو فائنل ویٹ کیا ٹرافی لے کے اچھا لگتا ہے اتنا ڈاؤٹ نو ایشو مطلب کیپٹنسی اچھی ہے. جی جیسے کہ آپ نے دیکھا ہمارے دوست کا دکھ بھی تھے تھوڑے سے اور تھوڑے سے وہ ایکسائٹیڈ بھی تھے کہ یار ہونے چاہیے میچ کوئی بات نہیں ایک میچ ہار گیا تو کیا ہوا ان شاء اللہ آنے والے دنوں میں مزید میچ جیتیں گے. جی آئیے تو چلتے ہیں اپنے کچھ اور دوستوں کی طرف اور ان کی رائے لیتے ہیں. جی ہمیں یہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ کل پاکستان کی ٹیم ہمارا ٹی ٹوینٹی میچ ہوا تھا تو بہت بری طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ میچ ہم ہار گئے تو اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں ہمارا میچ ہارنے کی؟ ہماری ٹیم کا مینجمنٹ ہی نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح پہ کوئی لو کلاس پلیئر رکھے ہیں ان کو چاہیے کوئی اچھے بندے رکھیں جس سے وہ ہماری ٹیم آگے اوپر گرو کر سکیں. انہیں چاہیے کہ ویل ٹرین پلیئرز رکھیں. ہر بندہ آ رہا ہے آپ کو جا رہا ہے کوئی دوست ہو رہا ہے کوئی بلا وجہ ہی میچ دیا ہے. اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ اس کی وجہ مس مینجمنٹ ہے اس وجہ کہ یعنی کیپٹن کی بات بھی سنتا نہیں ہے ایسا ہی لگتا ہے ہر بندہ اپنی کرنے کی کوشش کرتا ہے. جی آئیے ایک اور دوست ہمارے ساتھ کھڑے ہیں ان کے پاس بھی چلتے ہیں اور ان کی رائے بھی لیتے ہیں. آپ کا نام؟ تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ بھیا یار ایک تو یہ میچ کے بات ہے کچھ ان کی مینجمنٹ بھی ٹھیک نہیں ہے ساتھ میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کے پلیئر جو ہر بندہ اپنی مرضی کرتا ہے ساتھ میں میچ کروا لیتے ہیں نہ ان کی سیکورٹی کا تھریٹ ہے پورے لاہور جو ہے نا بند کر دیتے ہیں. اچھا آپ کو ایشو ہے کہ سیکورٹی جو کیا یہ لاہور پورا بند کر دیتے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے یار. میچ پہلے اچھا تو پہلے نا ٹیم پہ تو اچھا بھی لگتا ہے یار میچ ہم جیتے ہیں تو پھر لاہور بند کرنا اچھا بھی لگتا ہے نہ یہ کرکٹ ٹیم اچھا کہہ رہی ہے اس کے باوجود نہ میچ اچھا ہوتا اس کے بعد علاوہ بھی سڑکیں بند کر کے وہاں کو پریشان کیا گیا. جی لگتا ہے بھائی ہمارے کا ادھر آئیے بھائی آپ ادھر آئیے بھائی ہمارے کا دل بہت دکھا ہوا ہے یار آپ ایسا نہ کرو یار میں آپ پاکستانی ٹیم سے فکر کر لیا ایسا نہ کرو ہمارا بھائی کا دل بہت دکھا ہوا تھوڑا سا دل ان کا رکھ دیکھے بالکل ایسا ہی ہے.